अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हो? खैरियत से हो? आपको मेरे इस तरबियती चैनल पे बहुत बहुत खुश आमदीद। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। एक मुहावरा हमने स्कूल के दिनों में अपने टीचर से सुना हुआ था और वो था होनहार बरवा के चकने चकने पात। पता नहीं इसका क्या मतलब है। बहरहाल बात कहने की ये है कि आजकल आप जानते हैं कि मोटिवेशनल स्पीकर्स की भरमार है और हम भी एक बहुत ही अदना से बहुत ही हकीर से एक ट्रेनर हैं। आज का आर्टिकल हमारा बड़ा स्पेशल और बड़ा ख़ास है और वो ख़ास और स्पेशल इस वजह से है। देखिए, हम हर वक़्त बता रहे होते हैं कि कामयाबी की अलामात क्या हैं, कामयाबी का तरीका क्या है, कामयाब बेहतर अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए क्या-क्या करना चाहिए। और हम सारी वो चीज़ें बता रहे होते हैं कि जो बड़ी ऑब्वियस होती हैं, बड़ी विज़िबल होती हैं, बड़ी नोटिसेबल होती हैं और बड़ी ही आप कह लें कि आम भी होती हैं। आज हम उससे आज की हमारी जो गुफ्तगू है वो उससे ज़रा डिफरेंट है और हम एक कुछ ऐसी आदात पे, कुछ ऐसी शख्सी सिफ़ात जो हैं, पर्सनैलिटी ट्रेट्स जो हैं, उन पे बात करने जा रहे हैं कि जो कामयाब लोगों के अलग होते हैं और वो इतना नज़र भी नहीं आते, इतने ऑब्वियस भी नहीं होते। बाज़ चीज़ें तो बहुत ही कह लें ओपन होती हैं ना, यानी बाज़ एक इंसान की आदत ऐसी होती हैं, अच्छी हों या बुरी हों दोनों सूरतों के अंदर, कि वो बड़ी विज़िबल, बड़ी नोटिसेबल, बड़ी नुमायाँ होती हैं और बाज़ आदात जो हैं वो अच्छी हों या बुरी हों, दोनों सूरतों के अंदर नुमायाँ नहीं होती हैं। आज हम इन जो गैर नुमायाँ जो एक इंसान की आदत होती हैं और एक इंसान को कामयाबी की सिमत में लेकर जाती हैं, आज हम इन पे बात करने जा रहे हैं। और ऐसी ही चीज़ों को एनालिस्ट किया है, वो कोई 7-8 बनती हैं तादाद के अंदर और हैं बड़ी इम्पोर्टेंट। उसमें पहली है एम्ब्रेसिंग अनसर्टेनिटी एंड लिविंग आउटसाइड द कंफर्ट जोन। पहला क्या है? एम्ब्रेसिंग अनसर्टेनिटी एंड लिविंग आउटसाइड द कंफर्ट जोन। ये बड़ी अहम बात है कि आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर रहते हैं और एक गैर यकीनी सूरत हाल को आप कह लें कि उसको आप गले लगाते हैं, उसे आप बर्दाश्त करते हैं, उसे आप इजाज़त देते हैं। और ये मतलब नहीं है कि आपने 24/7 आपने ऐसा ही करना है, लेकिन बहरहाल ये भी आपके यहाँ रेगुलरली किए जाने वाले कामों में से एक है। आप अपने आप को गैर यकीनी सूरत हाल के अंदर आप डालते हैं और जो जो कह लें कि जहाँ पे चीज़ें इतनी सहल नहीं होती, उन चीज़ों के अंदर आप अपने आप को डालते हैं। ये पहला हुआ। पहला नॉन ऑब्वियस कह लें कि सक्सेस बिल्डिंग पर्सनालिटी ट्रेट। दूसरा क्या है? वो है डिलेड ग्रेटिफिकेशन, कि आपने जो चीज़ें आपको खुशी देती हैं उनको आप बाद में करें। जिन चीज़ों से आपको प्लेज़र मिलती है, आप ऐसे ज़रा कहते हैं कि कूल डाउन हो जाते हैं और उन चीज़ों को बाद में करें। जो चीज़ें आपको नाखुशगवार लगती हैं, उनको आप पहले कर लें। डिलेड ग्रेटिफिकेशन। तीसरा है तीसरा है हाई इमोशनल इंटेलिजेंस। हमें अपनी जो जज़्बात की ज़हानत है, इस पे काम करना है, इसे बेहतर करने के लिए। और जज़्बात की ज़हानत क्या है? कि भई एक इंसान के अंदर जज़्बात की, अब इसको लिटरेसी कह लें, मालूमात कह लें, लेकिन वो मालूमात जिन पे अमल भी करना है। और देखें कि हमें एक इंसान के अंदर कौन-कौन से जज़्बात होते हैं और मेरे अंदर अमूमन कौन से जज़्बात एक्टिव रहते हैं। इस वक़्त मैं किस जज़्बे से गुज़र रहा हूँ, किस इमोशन के कह लें कि उसमें हूँ, चुंगल में हूँ। और अगर ये नेगेटिव इमोशन है, ये पॉज़िटिव है और नेगेटिव इमोशंस का हमें पता हो, पॉज़िटिव इमोशंस का हमें पता हो, जो इस वक़्त का अगर नेगेटिव है तो मुझे कैसे उसको मैनेज और कंट्रोल करना है, अगर पॉज़िटिव है तो मुझे कैसे उससे बेहतर इस्तेमाल करना है। तो ये हुआ हाई इमोशनल इंटेलिजेंस। चौथा है
گرٹ اینڈ ڈٹرمینیشن. سو یہ دونوں گرٹ اور ڈٹرمینیشن ایک ہی چیز ہے. مطلب یہ کہ آپ کے اندر ڈٹرمینیشن ہو آگے بڑھنے کی، ترقی کرنے کی، خوشحالی حاصل کرنے کی، اپنے ٹارگٹس، اہداف اور گولز کو حاصل کرنے کی. ایک ڈٹرمینیشن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ دیکھیں مشکلات آئیں گی، ٹربلز آئیں گی، پریشانیاں آئیں گی، آپ نے ڈٹے رہنا، آپ نے کام کرتے رہنا ہے اپنی اس ہمت کے اندر. تو دیٹ از کولڈ ڈٹرمینیشن. تو ہم نے ایک گرٹ اور ڈٹرمینیشن رکھنی ہے. پانچویں ہے لائف لانگ پرسویٹ آف لرننگ، پوری زندگی سیکھتے رہنے کا عمل. یعنی ایسا نہیں ہے کہ تعلیمی ادارے سے نکلے اب سیکھنا بند. ایسا نہیں ہے کہ وہی سیکھنا ہے کہ جو ہمیں زندگی زبردستی سکھائے گی. زبردستی سکھانے کا مطلب کیا ہوا کہ کئی دفعہ تلخ تجربے کے بعد ایک چیز سیکھ لی تو وہ ہوا زندگی نے ہمیں زبردستی سکھا دی. حالانکہ ہمیں مسلسل لرن کرنا ہے، یعنی اپنے سارے کام بھی کرنے ہیں، ساتھ ساتھ ہم نے لرننگ بھی کرنی ہے. کام کے دوران بھی مشاہدے کے ذریعے، تجربے کے ذریعے، لوگوں کی بات سن کر تو مختلف انداز میں ہماری جو لرننگ ہے اسے کنٹینیو رہنا چاہیے. چھٹی ہے اسٹیئنگ گریٹفل نو میٹر دا اکمپلشمنٹ. ہر صورت میں شکر گزاری کا جو ہے وہ کہہ لیں رویہ اپنانا ہے. ہر صورت میں شکوہ شکایت کا رویہ کسی صورت نہیں اپنانا، تنقید کا رویہ کسی صورت نہیں اپنانا. اگرچہ شکوہ شکایت دوستانہ انداز میں یا دوستی نہ بھی ہو، بعض جگہ پہ تو عدالت میں جانا پڑ جاتا ہے، وہ تو کرنا ہے کیونکہ پریکٹیکل بات ہے. لیکن ایسے ہی ہر وقت شکوے شکایات کرتے رہنا، ایسے ہی ہر وقت تنقید کرتے رہنا اور یہ کام قطن نہیں کرنا. اور اس کے الٹ کام کرنا ہے. اس کے الٹ کام کون سا ہے؟ رونا دھونا ہم نے نہیں کرنا. ہم نے گریٹفل ہے جو اللہ نے دیا، ہم نے اس پہ اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. جن مسائل اور مشکلات سے اللہ نے بچایا اس پہ بھی اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. ہماری توجہ دو چیزوں پہ مرکوز رہنی ہے، اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا. اور ساتویں بات ہے ایبلٹی ٹو آسک فار ہیلپ. یعنی دیکھیں آپ کے اندر، انسان کے اندر صلاحیت ہو کہ اگر کہیں پہ اس کو مدد کی ضرورت پڑ جاتی ہے تو وہ مدد کے لیے پکار سکے، مدد کے لیے کسی کو موٹیویٹ کر سکے، ترغیب دے سکے، قائل کر سکے، پرسویٹ کر سکے. ٹھیک ہے جی، مدد کے لیے. تو یہ ہوا کہ ایبلٹی ٹو آسک فار ہیلپ. آٹھویں اور آخری بات ہے آتھینٹسٹی، کہ آپ ایک انسان جینون ہو. کیسے ہو؟ بینگ آتھینٹک مینز بینگ ٹرو ٹو ہو یو آر. یعنی ایک آتھینٹک ہونے کا مطلب یہ ہے، مصدقہ ہونے کا، کہ بھئی آپ ٹرو ٹو ہو یو آر، ہم جو کچھ بھی ہیں تو وہ ہمیں اس کو چھپانے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی فیک جیلی کہہ لیں کہ ملمہ سازی اور وہ ماسک پہننے کی ضرورت نہیں ہے. اینڈ ایکسپریسنگ یور جینون فیلنگس اینڈ تھاٹس، جو ہماری اصلی، ہماری جو محسوسات ہیں، ہمارے خیالات ہیں، ہم ان کا اظہار کریں، اور اپنی جو ہماری اقدار ہیں ان کا بھی. اور ان ادر ورڈ اٹس اباؤٹ لیونگ اے لائف دیٹ الائن ود یور ٹرو سیلف. ہم وہ زندگی گزاریں جو ہمارا ٹرو سیلف ہے، جو ہماری اصل حقیقت ہے، جو ہم اصل میں ہیں اس کے مطابقت رکھتا ہو. ٹھیک ہے جی. اٹ الاؤز یو ٹو پرسو وٹ ٹریولی میٹرس ٹو یو. اور ہم ان چیزوں کے لیے جدوجہد کریں کہ جو واقعی ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہیں. اینڈ ناٹ جسٹ وٹ سوسائٹی اور ادر ادرز ایکسپیکٹ آف یو. تو ایسا نہیں ہے کہ ہم نے وہ کرتے رہنا کہ جو دوسرے یا معاشرہ ہم سے وہ جو معاشرے کے اندر جو ٹرینڈز بن گئے ہیں اور جو رجحانات بن گئے ہیں ان کو ہم فالو کرتے رہیں، پرسو کرتے رہیں. ایسا نہیں ہے. ہم وہ کریں گے کہ جو ہم جینونلی ہیں، جو ہم جینونلی چاہتے ہیں. تو یہ وہ 8 صفات ہیں ان افراد کی. یہ کہہ لیں کہ ذرا مبہم اور غیر واضح، مگر حقیقت میں ایک انسان کو صحیح سمت اور کامیابی کی سمت لے کر جانے والی 9 عادات ہیں، 9 شخصی صفات ہیں، پرسنالٹی ٹریٹس ہیں. آئیے ان کو سمجھ کر انہیں اپنانے کی کوشش کریں تاکہ کامیابی ہمارے لیے آٹومیٹک بن جائے.